والصلاة على أهلها أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أنزلنا إليكم ذكر رسولا قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر إنا نحن نزلنا الذكر إنا له لحافظون صدق الله العظيم قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم أشراف أمتي حملة القرآن قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم أهل القرآن محفوفون برحمة الله ملبسون كلام الله من والاهم فقد والى الله من عاداهم فقد عاد الله أو كما قال قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم كن عالما أو متعلما أو مستمعا أو محبا ولا تكون الخامس فتهلك أو كما قال قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم أدبوا أولادكم صلاة خصال حبي وحب أهل بيتي وتلاوة القرآن او کما قال تمام احباب محبت اور پیار سے مل کے پڑھے اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك محفل کی قبولیت اور اہل ایمان مرحومین کی بخشش اور بیماروں کی شفا یابی کے لیے تمام احباب ذوق اور محبت سے بیک زبان کہیے الصلاۃ والسلام علیک سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام السلام عليك سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك سيدي يا رحمة للعالمين صدر محفل جگر گوشے استاد العلماء شیخ الحدیث و تفسیر خطیب بے مثال واعظ شیریں زبان لائقِ سب محبت و پیار حضرت علامہ مولانا صاحبزادہ ضیاء المصطفیٰ قمر صاحب حافظہ اللہ برادر محترم لائقِ صد عزت و اکرام حضرت علامہ مولانا زاہد اقبال مروی صاحب لا زالت فیوزہم القدسیہ میرے دائیں میرے بائیں تشریف فرما مقتدر مشائخ اعظام علماء کرام آستانہ علیہ میرا شریف دے مدرس محترم جامعہ حاضر دے معلمین کرام سعودیہ پارٹی این پی سی سی اور پروالہ دے جملہ باسیان و باشندگان اج مورخا 18 مارچ 2023 دارالعلوم جامعہ چشتیہ قمر الاسلام بروالہ دے اندر سالانہ دستار فضیلت دے
अजीम शान फकीद उल मिसाल इज्तिमा दे अंदर बंदे नाजीज व खाकसार बरादरम कारी मोहम्मद इम्तियाज मैरवी साहब के तवसुत नाल रावलपिंडी तो आके तुसा पाइया ने बच्चिया बजुर्गों की खिदमत आलिया विच हाजिर है। सारे मेरे भरा मेरे बच्चे बुजुर्ग तो आखो अल्लाह किसी का आया खाली ना मोड़े सारे चोलियां भर के जाओ मेहरबानी। बस ये मेहरबानी करनी है थोड़ा जहा बेदार होके बहना है ठंडे मजमे च मेरे को तकरीर नहीं आनी भुल जानी कमर साहब ना अपना मिजाज है ते असी फकीर जे बंदे हाँ ते बंदे सानू वो चाहिए होने जेड़े को नबीए पाक दे नाम ते कदे कदे थोड़ी बहुत कोई तमाल शमाल भी पानी पवे ते पा लवे क्या ठंडे मजमे च मेरे को तकरीर नहीं आती ए जेड़े पिछे बैठे हो मेरे भरा जीना बंदा बोलना ने ते मोए कदे ने बोले ते मैं कब्रिस्तान विच ना ने आया जीणिया जागणिया सरकार ने नौकरा खिताब करन आया। अल्लाह ताला तुहानू इज्जतां दे है तुसा ना भला करे तुहाडे पांड्यां विच भी रहमतां नाज़िल होवन तुहाडे करने छतां ते भी खुदा दियां बरकतां उतरन। मेरे भाइयों और दोस्तों बैठे होवन अबू बकर के मानने वाले बैठे होवन उमर फारूक नाल प्यार करन वाले थोड़ा जिहा चेहरे खिले होने चाहीदे ने फूड़ी दी महफल नहीं जश्ने दस्तारे फजीलत है। बैठे हुमन उस्मानो अली के नाम के नारे लगाने वाले बैठे हूँ मेहरे अली का लंगर खाने वाले बैठे हुमन दाता अली दे दर ते जाके हाजरियां देने वाले बैठे हुमन मैरा शरीफ वाले नाल प्यार करने वाले बैठे हुमन ख्वाजा अहमद मैरवी और फकीर अब्दुल्ला दे नौकर और बैठे हुमन मुमताज कादरी नु चाहण वाले बैठे उमन बाबे खादिम ने ना दे नारे लाण आले ते चुप करके बह रहे नौकर वाले आले हो ये नहीं जी हो सकता। हीर का जिक्र आए राजा चुप कर जाए लैला का जिक्र आए मजनू चुप कर जाए सस्सी का जिक्र आए पुन्नू चुप कर जाए शीरी का जिक्र आए फरहाद चुप कर जाए शमा का जिक्र आए परवाना चुप कर जाए पानी का जिक्र आए मछली चुप कर जाए फूल का जिक्र आए बुलबुल चुप कर जाए। मेनू नहीं ये पता ज़ियाउल मुस्तफा साहब केड़ा बोलेगा और केड़ा परवाले दे पछड़ा ते मेरा जुमला रोलेगा लेकिन जेड़ा न बोले मैं पुछण दा हकदार हूं भाई वो किस गल ते बोलता मैं बुला के जावांगा। परवाने के जिक्र पे शमा के जिक्र पे अगर परवाना चुप नहीं रह सकता तो मोहम्मद के जिक्र पे दीवाना भी चुप नहीं रह सकता। तकरीर भी करेगा दुआ भी देवेगा। हाँ मैं तो पहले आख्या ठंडे मजमे च मेरे को तकरीर नहीं आती गुमिया सुभान अल्लाह छुट्टी डोरिया छुट्टी जनानिया पिछे मां के बेअदबा छुट्टी यारा बेलिया पिछे बाप के गुस्ताखा छुट्टी इमाम पिछे नमाज पढ़ के बाहर जाके गिले इधर तक मैं तकरीर पढ़नी नहीं भाई कान ते हाथ रखा ते पढ़ के टो जावा ना ना पढ़न नहीं होनी माड़े को मैं करण आया पढ़न ते करण विच बड़ा फर्क है। समझदार बंदे बैठे हो यार एक बारी गज के सुभान अल्लाह ते बोल मेहरबानी तुसा नहीं अल्लाह ताला तुसा की भी इज्जत दे और बरकत अता फरमाए और मैं बड़ा खुश होया इस दूर उस्तादा मकाम ते एडिया तुसा रौनका लाइयां और एक अजीम शान इदारा ये आपके प्रिंसिपल को और इनके मामनीन को ये क्रेडिट जाता है और इन्होंने मत्थे में दस रहे इनके मामा ने दुरूद पढ़ के दूध पिलाए हाय हाय हाय। और हजरत अल्लामा मौलाना गुल मोहम्मद सियालवी दामत बरकातहु मुलारिया अल्लाह उन्हों का साया ता देर असाने सिर से कायम रखे मेरे मसलक की एक अजीम हस्ती मसलक का एक अजीम नाम और ज़ियाउल मुस्तफा साहब ने मैं इजाजत दी है मैं कहा तुम भी अजकल बड़े बड़े खतीब हो असाकी पता है बड़िया मशहूरियां बड़िया रौनकां अगर जाना है तो तुम चले जाओ। मुझे फरमाया एक ही जुमला बोला कहने लगे ये हमारा अपना इदारा है माशाल्लाह। गुल मोहम्मद सियालवी साहब अपनी सीट कवर कर दी है अल्लाह के फजलो करम नाल
और ऐसा खूबसूरत बच्चा अदा किया तुहानू। एक बार ज़ियाउल मुस्तफा साहब का चेहरा तको तो सुभान अल्लाह पढ़ो ते कोई अगली गल करा तो सारा अच्छा तवज्जो रखे मेरे भाई और मेरे दोस्तों, पुराने पाक निया मैं दो आयतां पढ़ियां। पहली आयत में अल्लाह फरमाता है कद अंजलना इलैकुम ज़िक्र रसूला, पक्की बात है हमने जिक्र नाजिल किया है जो कि रसूल है। दूसरी आयत में अल्लाह करीम फरमाता है इन्ना नहनो नज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, बेशक हम हैं इस जिक्र को नाजिल करने वाले और हम ही इसके मुहाफिज हैं। लोग समझते हैं कुरान एक है जो आज जामिया चिश्तिया के बच्चों ने पढ़ा है और सर पे दस्तार सजाई जानी है, लेकिन आज भरे मजमे ने अंदर एक फिक्रा बोलने लगा कुरान एक नहीं कुरान दो ने, एक कुरान लफ्जे एक कुरान मानाए एक कुरान साकते एक कुरान नाते, एक वो कुरान है जो कौल है, एक वो कुरान है जो नफ्स है, एक कुरान मुनज़्ज़ल मिनल्ला है, एक कुरान मुरसल मिनल्ला है, एक कुरान किताबों का सरदार है, एक कुरान रसूलों का सरदार है। पर वाले आले वो मर्जी है बोलो नहीं मर्जी ना बोलो, लेकिन गल वड़ी जे एक वो कुरान है जिसके पढ़ने वाला कारी कहलाता है, एक कुरान के पढ़ने वाला सहाबी कहलाता है, एक कुरान की आयतें काली है, एक कुरान की जुल्फे काली है, एक कुरान हाफिज के सीने में है, एक कुरान शहर मदीने में है। अल्लाह करीम फरमाता है वो भी नाजिल हुआ है ये भी नाजिल हुआ है। कसम ला लो मेरे को पुराने पाक ने अंदर नबियों की विलादत का जिक्र है, यौम वुलिदा व यौम यमूतु वुलिदतु व यौम अमूतु, लेकिन पूरे कुरान में अलहम सेवन नास तक अल्लाह ने महबूब के लिए पैदा होने की बात कहीं नहीं कही। किस जगह ने फरमाया वमा अरसलनाका, हाय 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 वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, किस जगह ने फरमाया बाअथ फिल उम्मीयीना रसूला, किसी जगह पे फरमाया कद जाअकुम बुरहानुम मिन रब्बिकुम, किसी जगह पे फरमाया कद जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन। पैदा होने का जिक्र कुरान में किसी जगह पे अपने महबूब का नहीं किया, बाकी नबियों का जिक्र पैदाइश का मौजूद है। अगर कोई कहे कि ये कुरान जो जामिया चिश्तिया के तलबा ने पढ़ा है वो तो नाजिल हुआ है, लेकिन वो कुरान पैदा होया है, उस मुल्ला नु आखांगा मुल्ला जी नहीं नहीं, अगर ये कुरान नाजिल होया तो वो भी कुरान नाजिल होया। आज उलमाए किराम बैठे हैं तो थोड़ी बहुत सुर सुर भी मैं ला लेना, एडा बेसुरा नहीं है भाई तुसी परेशान हो। हाँ मेरे जद्दे अमजद शहीद तहरीके आजादी पाकिस्तान मौलाना गुलशेर शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह, उन्होंने भी बड़ी सुर सोनी सी ते बड़ी सुर सोनी सी, और ये हजरत साहब जानते हैं मुझे बता रहे थे, और बाबा जी खादिम हुसैन रिजवी साहब नंबर अल्लाह मरकदा उनका जिक्र फरमाया करते थे, मेरी वो सुरते नहीं और ना ही कमर साहब वाली है, बहरहाल मेरी भी कुछ थोड़ी जी है ता ही किसी मैंने बुलाया है, एवं कोई नहीं बुलाता किसी को। हाँ जी हाँ जी तो हम चंगा लगा या ना लगा बहरहाल किसी को लगा ता ही इतने आया दादा एक गोलड़ा पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर गिलानी, आप फरमाते हैं लोग आंखों से अश्क बहाते हैं तो गम में कुछ है, सब सजदे में झुकाते हैं तो हरम में कुछ है, ऐसे किसी पे कोई मरता नहीं नसीर, हम पे कोई मरता है तो हम में कुछ है। अल्लाह ताला उन्हां दी कबर नूं मुनव्वर फरमाए और उन्हां दी कबर दी कंधां चढ़ियां फरमाए। मेरे भराओ ते मेरे दोस्तो ते बच्चो ते मेरे बुजुर्गो, मैं हुजूर दी शान दा पहाड़ सट्टण लगा, पहाड़ तुराब से लेकर इंजरा तक पत्थरों का वजन घट ही जुमले का वजन ज्यादा ही, बंदा वो बर्दाश्त करेगा जिसे मोढ़े ठीक हैं और गोडे ठीक हैं, जिस बंदे को बदहजमी की शिकायत है वो चला जाए जाके हाजमूला खा ले, वो ये जुमला बर्दाश्त नहीं कर सकता हुजूर की शान का जरा मैं हूं बोलने लगा, अल्लाह करे तू मेरे जुमले का वजन करे, जिन्हें नाजिल होना होना नाड़ू आने, जिन्हें पैदा होना होना नाड़ू आने, जिन्हें नाजिल होना होना नाड़ू नहीं आने, जिन्हें पैदा होना होना नवानियां
ते जिना नाजिल होना होवे ओ नहाते ते तोते आंदे न ते जिना पैदा होना होवे दाइयां उन्हां दे नां रखदियां ते जिना नाजिल होना होवे उन्हां दे नां उत्तू आंदे अगर ये कुरान नाजिल हुआ है तो वो कुरान भी नाजिल हुआ है मेरे ऊपर आओ ते मेरे दोस्तों हां थोड़ी जी मेरे ख्याल में सुन ला लो और दोस्त जो है वो मुझसे उस बात की फरमाइश करते हैं मैं हना सुन्नी बेसुरा नहीं होना सुन्नी होना ही हो जिसनी नबिया नाल भी सुर चंगी होवे वलिया नाल भी चंगी होवे सहाबा नाल भी सुर चंगी होवे आले बैत नाल भी सुर चंगी होवे सुन्नी एक चावला नी प्लेट नी खातर उन्हां नी महफल विच नहीं जाना जेड़े हुसैन का नाम लेते हैं लेकिन हजरत अबू बकर को भौंकते हैं हजरत उमर को भौंकते हैं और हजरत अबू बकर की अफजलियत के मुनकर है ना ना सुन्नी हुसैन का भी नौकर है सिद्दीक अकबर का भी नौकर है सुन्नी हसन का भी नौकर है और हजरत उमर फारूक का भी नौकर है एक बार जरा सीने का जोर लगा के हाथ उठा के मोहब्बत से सुभान अल्लाह बोलते हाय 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 ग्रामीय खबर अहबाब मेरे ते तुहाडे नबी नूं दाइयां दी कमी नहीं सी मैं पैदा होया सरगो दे अंदर मेरी दाई सरगो दे जी तुसी पैदा होए हो परवाला दे अंदर मैं मिसाल दे रहा दाई परवाले दी और तुहाडे चो कोई पैदा होया है इंजरे दे अंदर तुराब दे अंदर उना दियां दाइयां इंजरे तुराब दियां ते कोई पैदा होया है गांव दे अंदर उदी दाई गांव वाली ते कोई जमया शहर दे अंदर उदी दाई गायनी डॉक्टर अल्लाह नू अपने नबी वस्ती दाइयां दी थोड़ कोई नहीं सी लेकिन अल्लाह ने अपने नबी वस्ती दाइयां आसमान तो भेजिया और दुनिया नू पैगाम दिता खबरदार रवे ओए पैदा नहीं जे होया ए नाज़िल होया जे नाज़िल होया जे नाज़िल होया कद अंज़लना इलैकुम ज़िक्र रसूला और उधर फरमाया इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून सामने कपड़े भी लवा लें दरख्तां दे पत्तियां नाल अपना जिस्म ढांक के जमीन ते आंदे ते जिन्हां नाज़िल होना होवे ते जिहड़े मालिक होवन मदीने च बह के ते हसनैन दे जोड़े जन्नत चो मंगवा लैंदे मदीने दे अंदर बह के हसन हुसैन दे जोड़े मंगवा लैंदे ने इन्हां दियां दाइयां उत्तों इन्हां दा नां उत्तों इन्हां दा लिबास उत्तों इन्हां दा सब कुछ उत्तों ए जन्नत दे महके जन्नत दे मालिक ग्रामी कदर अहबाब अज कुछ बंदे मेरे नबी पाक की मां और बाप के बारे में बड़ी बातें कर रहे हैं आखदे नबी पाक दे मां बाप मुसलमान नहीं है मैं आख्या चल जणिया अगर नबी पाक दे मां बाप मुसलमान नहीं ने ते दुनिया ते कोई जमे ही नहीं जरा मुसलमान होवे ओ सारे जग दे लोगों दे मां प्यो दी शान इक पासे नबी पाक दी वालिदा ते वालिद दा मकाम इक पासे मैनू एक बंदा मिले याद है मौलवी साहब कोई दलील इस गल दी मैं क्या मैं दलील देना बच्चा जमे हिंदवाणी दे घर मां ना रखदी है काशी राम बेटा पैदा होवे ईसाई औरत दे घर मां ना रखदी है यूहन्ना मसीह बेटा पैदा होवे अंग्रेज दे घर मां ना रखदी है रिचर्ड निक्सन डेविड ओही बच्चा ਜਦੋਂ ਬਾਲਗ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਆਵੇ ਜਾਵਿਆਂ ਚਿਸ਼ਤੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਆਖਣਗੇ ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਕਲਮੇ ਦੀ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ ਲੇਕਿਨ ਨਾ ਦੱਸ ਹਿੰਦੂ ਆਕੇਗਾ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਸੀ ਹਿੰਦਵਾਣੀ ਉਹਨੇ ਨਾਂ ਰੱਖਿਆ ਕਾਸ਼ੀ ਰਾਮ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਈਸਾਈ ਆਖੇਗਾ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਸੀ ਹਸੈਨ ਉਹਨੇ ਨਾਂ ਰੱਖਿਆ ਏ ਮੇਰਾ
यूहन्ना मसीह और जरा रिचर्ड आखेगा मेरी मां सी अंग्रेजन उन्हें ना रखिया रिचर्ड और निक्सन मौलवी साहब कमन के तेन तेरे कलमे की मुबारक होवे लेकिन ये ना नहीं चल रहे एक काफरा दे रखे हुए नाम है ओ बच्चा बच्चा बालिक होने तो बाद मुसलमान हो जाए मां दा रखिया हुआ नाम बदलिया जाता है रख मेरे सिर ते कुरान मैं कलमा पढ़ के पिया कहना वा मेरे नबी का नाम किसी होर नहीं रखिया मेरे नबी की मां रखिया है मां रखिया तू जे कहना नबी पाक की मां मुसलमान नहीं थी फिर जना बन मेरे नबी पाक का नाम बदल के विका अगर ना नहीं बदल सकना है तो फिर मनना पवेगा कि तैबा जी था कोई नहीं एक बारी जरा हाथ उठा के मेरे नाल मिलके बोलो ताकि मेरे पता चले कोई बंदा घरों नाराज होके नहीं आया ये जरा बंदा घरों वादा करके आया है मैं मौलवी साहब का मुंह तक जा रहा मैं बोलना चाह रहा कोई नहीं ओ बंदा ना बोले घर वाले किधरे मारा नहीं बाकिया नाल मेरी गल है सारा मजमा बोले तैबा यही था कोई सारे जग विच मां कोई नहीं मेरे नबी दी मां वर्गी सारे जग विच सारा मजमा मिलके बोले मैं फिकरा दे आना कलेजे ठरण गए अगर न ठरण ते प्रिंसिपल नु दस के जाना है मौलवी साहब कलेजा नहीं ठा रहे हो ए तैबा यही था कोई नहीं मेरे नबी दी मां वर्गी सारे जग विच मां कोई नहीं अल्लाह ने जेड़ा अपने नबी दा नाम रखिया ओ अहमद है ते जेड़ा मां रखिया ओ मुहम्मद एक बारी फिर बोलो तवज्जो मेरी तरफ रखो मेहमान आंदे जांदे रहणगे इन्हां नूं रेंजर लैके नहीं आ रही ए फौज दे कहण ते नहीं आ रहे इन्हां नूं पुलिस लैके नहीं आ रही आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं हुण जरा मैनूं वेखो मैं तुहाडे रब दे नाल तकरीर करांगा अल्लाह ने जिहड़ा अपने नबी दा नाम रखिया ओ अहमद है ते जिहड़ा मां रखिया ओ क्या बात है थोड़ी खामोशी दी मैं सदके ते कुर्बान जावा ओ बोलो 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 अल्लाह ताला थोड़ी तुहानू बोलण दी तौफीक देवे बोलोगे ते मैं बोलांगा तुसा बोलना बंद कर दिता मेरे को तकरीर नहीं आउंदी मैं पहले तुहानू दसा है अल्लाह ने जिहड़ा रखिया ओ अहमद है ते जिहड़ा मां रखिया ओ वाह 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 एक बारी हाथ उठा के बोलो ताकि मैं पता चले तुम गल समझ आई है कि जिस बंदे दे हाथ ना उठन नाल अल्लाह मदद फरमाए अल्लाह ने जेड़ा रखिया ओ अहमद है ते जेड़ा मां रखिया ओ वाह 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 हुण फिकरा लवो एथे टट पवे ते बोलना है अल्लाह ने जेड़ा रखिया है ओ कुरान विच एक वारी आया है ते जेड़ा मां रखिया ओ चार वारी आया है ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਰੱਖਿਆ ਉਹ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਇਆ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ ਰੱਖਿਆ ਉਹ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚਾਰ ਵਾਰੀ ਆਇਆ ਹੈ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਸੀਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਚਵੇ ਆਇਤਾਂ ਆ ਗਈਆਂ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਡਰ ਹੈ ਕਿਧਰੇ ਮੈਂ ਕਿਧਰੇ ਨੱਪਣੀਆਂ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਕਰੀਬ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ ਕਿਧਰੇ ਸੀਨੇ ਦਾ ਜੰਗਲਾ ਤੋੜ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਾ ਜਾਵਾਂ ਉਹ ਮੈਂ ਚਵੇ ਆਇਤਾਂ ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹਾਂ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਵਮਾ ਮੁਹੰਮਦੂਨ ਇਲਾ ਰਸੂਲੂਨ ਕਦ ਖਲਤ ਮੀ قبله الرسل دوسری آیت اللہ کریم فرماتا ہے هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق ليظهره على الدین كله وكفى بالله شهیدا محمد رسول الله تیسری آیت اللہ کا فرماتا ہے الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ اضل اعمالهم والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد چوتھی آیت بچے بچے نو یاد ہے ما کان محمد ابا احد من رجالكم
ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. پھر مل کے بولو تے گج کے بولو تیبا یہی تھا کوئی نہیں تیبا یہی تھا کوئی نہیں او میرے نبی دی ماں ورگی سارے جگ وچ ماں کوئی نہیں سارے جگ وچ اللہ نے جڑا رکھیا او ایک واری آیا تے جڑا ماں رکھیا او فکرا لے میرے جوڑے ہتھاں دی رج رکھی میرا فکرا اس کان چھپا کے کٹی نہیں ایتھے لکھ کے جائیں اللہ نے جڑا رکھیا او کلمے چ پڑھنا جائز نہیں تے جڑا ماں رکھیا او کلمے چ پڑھنا واجب ہے پھر کہنا میرے نال تیبا جئی اے تیبا جئی تھا کوئی نہیں میرے نبی دی ماں ورگی سارے جگ وچ ماں کوئی نہیں حضرت آباد بن عبد الصمد روایت کرتے ہیں حضرت انس نے آپ کو دعوت دیتی کہ آؤ دو چار پانچ پیر بھائی میرے گھروں کھانا کھا کے جاؤ حضرت باپ بن عبد الصمد کہنے نے میں چار پانچ پیر بھائیوں نال لے آؤ تے میں انس دے گھر چلا گیا تے انس نے اپنی نوکرانی نو بلایا تے بلا کے فرمایا دسترخان لے آؤ تے انہیں دسترخان پایا تے انس کہنے نے کپڑا بھی لایا رومال بھی لایا تے جو ہی کپڑا سامنے آیا تے او میلا سی تے جناب انس نے کپڑا اٹھایا محدثین نے اس روایت نو بیان فرمایا ہے نال تندور پیا جلدا سی او دے اندر جا کے کپڑا سر چھوڑیا تے حضرت اے بات کہندے نے اساں سارے عالم تے انس نو آکھیا ایک ایک کیدا جے آپ نے فرمایا تساں تکیا نہیں میلا سی تکیا نہیں میلا سی اسا کہ بالکل ویکھیا اے لیکن چیز میلی ہوئے تے اونوں دھویا جاندا اے پانی جیسی تساں دھوتا کیوں نہیں آپ نے فرمایا اینوں تندور وچ سٹے ایتا اے تاکہ کھل جائے صاف ہو جائے اسی بڑے حیران ہوئے اسا کہ اگ تے ہر چیز نوں جلانی اے تھوڑی دیر بعد حضرت انس اٹھے اور انہاں نے تندور وچ جھانکیا اور کپڑا باہر کڈیا محدثین نے جڑا جملہ بولیا ایتھے لکھ کے جائیں اور کلیجے اٹھاری آپ فرما دے نے انہوں نے کدیا فخرا جا کو لبن کڈیا کیویں چٹا سی جی دودھ سفید ہوتا ہے اسا کیا انس ما ہاضا ہے انہاں کیا ہاضا منتیل اے رومال ہے رومال ہے اور سرکار دو عالم ایک بڑی میرے گھر آئے آپ نے اس رومال نال اپنا حد صاف فرمایا او دن گزرے ہیں تے اج کا دن آیا ہے اسی انہوں اگ وچ سٹ دے ہیں انہوں اگ نہیں جلاندی اتھے میرے کو فکر آلا ہے میں کہنا ہوں جس رومال نو میرے نبی دا ہاتھ لگ جائے انہوں دنیا بھی اگ نہیں جلا سکتی تے جس آمنہ دے پتن دے اندر میرے نبی نو مہینے آئے انہوں دوزخ دی اگ کے میں جلا سکتی ہے اے تیبا یہی تھا کوئی نہیں میرے نبی دی ماں ورگی سارے جگ وچ ماں کوئی نہیں سارے جگ وچ ماں کوئی نہیں اے بھی قرآن ہے او بھی قرآن ہے اے بھی نازل ہویا ہے او بھی نازل ہویا ہے اس قرآن نے ادا تعارف کروایا ہے اس قرآن نے ادا تعارف کروایا ہے اے قرآن کہنا ہے قد انزلنا الیکم ذکر رسولا تے مدینے والا قرآن کہنا ہے اشراف امتی حملت القرآن میری امت میں سب تو زیادہ عزت دار بندے وہ ہون گے جڑے اللہ دا قرآن پڑھن گے اس قرآن نے اس قرآن دا تعارف کروایا ہے اللہ کریم فرماتا ہے وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا
ونذيرا. اس قرآن میں اس قرآن دا تعارف کروایا ہے سرکار فرماتے ہیں من حفظ القرآن وعمل به البس والده تاج يوم القيامه. جس نے قرآن پڑھیا حفظ کرن تو بعد اودے حرام نو حرام جانیا اودے حلال نو حلال جانیا. سرکار فرماتے ہیں اللہ کریم قیامت والے دن اودے ماں باپ دے سر تے تاج سجائے گا. سورج دی روشنی گھٹ ہوئے گی ماں باپ اج نہیں رہے. اس قرآن میں اس قرآن دا تعارف کروایا ہے اس قرآن نے اس قرآن دا تعارف کروایا ہے. اگر کوئی بندہ کہے یہ قرآن نازل ہویا ہے وہ قرآن پیدا ہویا ہے انہوں میں ہاتھ بن کے آکھاں گا نہیں جڑیا. اگر یہ قرآن نازل ہویا ہے تے مننا پوے گا وہ بھی قرآن نازل ہویا ہے. پھر میں تائی کہنا ڈٹھے ور کو قرآن دے پھول سارے تیری شان جیا نہیں کوئی ہور ڈٹھا. تیری شان دا جیڑا کرے مقابلہ انہوں عاشق اسیری چور ڈٹھا. کوئی نور آنکھے کوئی بشر آنکھے وچے شور ڈٹھا. او اللہ والے گلی مکا چھوڑی تسا ہور ڈٹھا اسا ہور ڈٹھا. شار کہندا شتا متا اے زبرا زیرا اے شان تیری وچیاں یا آما لوکاں اے خبر نہ کائی تے خاصا رمضان پائی. مدرسیاں نال ناانصافی نہیں کرنی. میں چھوٹا منہ بڑی گل کر کے جا رہا ہوں. اوے مسجداں خدا دے باغ نے تے مدرسے مصطفیٰ دے باغ نے. مسجداں نو آباد کرن والے نال خدا راضی ہوندا ہے تے مدرسیاں نو آباد کرن والے نال مصطفیٰ راضی ہوندا ہے. مسجد دے اندر خدا دے مہمان آندے تے مدرسے دے اندر مصطفیٰ دے مہمان آندے. اج مدرسے نال نا انصافی ہو رہی ہے. مدرسیاں دے بچیاں نو محروم رکھیا جا رہا ہے. اوے دو بچے نے باپ دے بیٹے نے دوواں بچیاں دی عمر 6-6 سال نے. ایک بچے نو باپ نے مدرسے دے اندر بھیجیا دوے بچے نو باپ نے سکول دے اندر بھیجیا تے سکول دے ٹیچر نے بچے نو آکھیا میرا پتر رجسٹریشن فیس 10,000 اور داخلہ فیس 5,000 اور ماہانہ فیس 7,000. اگر یونیفارم لینا ہی تے 3,000 لینا ہوئے گا اور اگر کتاباں بھی سکول چ لینیاں نہیں تے 5,500 کتاباں دا وکرا اور اگر تھی رہنا ہی تے کھانے تے رہائش تے 15,000 روپے اسی مہینے وی بعد لینے آو. میرے بھائیو پیسیاں تے پیسے پیسیاں تے پیسے تے جڑا مدرسے دے اندر طالب علم گیا قاری صاحب نے آکھیا میرا پتر کوئی خاص رجسٹریشن نہیں کوئی خاص داخلہ نہیں تے اے سفید کپڑے تیری اے یونیفارم ہے اماما پا کے آ جائی تے جتھے تک رہائش دا تعلق ہے کھانے پینے دا تعلق تیری رہائش بھی فری ہے تیرا کھانا بھی فری ہے تے جتھے تک کتاب دی گل ہے تینوں قاعدہ بھی فری دیاں گے قرآن بھی فری دیاں گے. میں کہ اس وچ فقہ ہوئی ہے اس وچ منطق بھی ہے اس وچ اصول حدیث ہے اس وچ تفسیر ہے اس دے اندر قراءت ہے اس دے اندر منطق ہے اس دے اندر فلسفہ ہے اس دے اندر فارسی ہے بہت ساری کتاباں اور نہیں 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 مولوی صاحب توبہ توبہ کتنا لمبا کورس. اور میرے بھائی اور میرے دوستو جڑا سکول دے اندر گیا نا ہن ادھر تکو او بھی اس سے پیو نا پتر ہے تے جڑا مدرسے چ گیا او بھی اس سے پیو نا پتر ہے. چواں سالاں بعد
ਉਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ। ਮੈਂ 4 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਸਕੂਲ ਵਾਲੇ ਕਿ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਤੂੰ ਕਿ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੈ? ਆਦਾ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ 4 ਕਲਾਸਾਂ ਪੜ੍ਹ ਲਈਆਂ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਾਗਜ਼ ਦਿੱਤਾ ਮੈਂ ਆਖਾ ਆਪਣਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਖ ਕੇ ਦੇ। ਬੱਚਾ ਚੰਗੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਨਾਂ ਲਿਖ ਕੇ ਨਾ ਦੇ ਸਕਿਆ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮਦਰਸੇ ਚ ਗਿਆ ਸੀ ਮੈਂ 4 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਉਹਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਤੂੰ ਕਿ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੈ? ਆਦਾ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਔਰ ਕਰਮ ਨਾਲ 7 ਮੰਜ਼ਿਲਾ 14 ਸਜਦੇ ਔਰ 30 ਸਿਪਾਰੇ 6666 ਆਇਤਾਂ 858 ਰਕੂ 1770 ਮੱਤਾਂ ਔਰ 1874 ਸ਼ਤਾਂ ਔਰ 321250 ਅਲਫਾਜ਼ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸੀਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅਤਾ ਫਰਵਾ ਜੋੜੇ। ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਉਹ ਅਫਸਲ ਜਾਂ ਇਹ ਅਫਸਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਔਰ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਲਿਖ ਸਕਦਾ ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਤਰਫ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਹੈ? ਓਏ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਸੁਣਾਵਾਂ, ਤੂੰ ਕੀ ਜਾਣਦਾ ਇਹਨਾਂ ਹਾਫਿਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ? ਉਹ ਤੇਰਾ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਸਕੂਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੜਦਾ ਹੈ ਉਹ ਰਾਤੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮਾਂ ਮੇਰੇ ਕੱਪੜੇ ਇਸਤਰੀ ਕਰਕੇ ਸਵੀ, ਤੇ ਮਾਂ ਜਦ ਤੱਕ ਉਹਦੇ ਕੱਪੜੇ ਇਸਤਰੀ ਨਾ ਕਰੇ ਮਾਂ ਨੂੰ ਨੀਂਦਰਾਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ। ਉਹ ਇਹ ਬੱਚੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸਤਰੀ ਤੇ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ 6-6 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਕੱਪੜੇ ਧੋਣ ਵਾਸਤੇ ਸਾਬਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸਕੂਲ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਾ ਬੱਚਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਮਾਂ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਸੌਣ ਦਿੰਦੀ, ਆਪਣੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਸੁਲਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਜੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੜ੍ਹਦਾ ਅਗਰ ਬਿਜਲੀ ਚਲੀ ਜਾਏ UPS ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ, UPS ਨਾ ਹੋਵੇ ਜਨਰੇਟਰ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ, ਔਰ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ AC ਤੱਕ ਦੀਆਂ ਸਹੂਲੀਅਤ ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾਹ ਤੈਨੂੰ ਕਦੇ ਤੌਫੀਕ ਦੇਵੇ ਤੇ ਮਦਰਸੇ ਦੀਆਂ ਖਿੜਕੀਆਂ ਚੋਂ ਝਾਂਕ ਕੇ ਵੇਖੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਰਮੀਆਂ ਦੀ ਨਾ ਪਰਵਾਹੀ ਨਾ ਸਰਦੀਆਂ ਦੀ ਪਰਵਾਹੀ, ਪਸੀਨੇ ਨਾਲ ਜਿਸਮ ਸ਼ਰਾਬੂਰ ਨਾ ਮੱਛਰਾਂ ਦੀ ਪਰਵਾਹੀ, ਉਹ ਨੰਗੇ ਫਰਸ਼ਾਂ ਤੇ ਲੇਟ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ ਤਿਲਾਵਤਾਂ ਕਰਨ ਵਾਲੇ। ਉਹ ਇੱਕ ਤਰਫ ਤੇਰਾ ਸਕੂਲੀ ਤਾਲਬ ਇਲਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ ਨੂੰ ਰਾਤੀ ਕਹਿ ਕੇ ਸੌਂਦਾ ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਨਾਸ਼ਤੇ 'ਚ ਇਹ ਵੀ ਲੈਣਾ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਤੇ ਮਾਂ ਉਹਦੇ ਦਸਤਰਖਾਨ ਤੇ ਬ੍ਰੈਡ ਵੀ ਮੱਖਣ ਵੀ ਚਾਹ ਵੀ ਪਰਾਠਾ ਵੀ ਦਹੀਂ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਤਨੇ ਖਾਣੇ ਰੱਖਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਦੁਪਹਿਰ ਦੇ ਟਾਈਮ ਬੱਚਾ ਕਹਿੰਦਾ ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਲੰਚ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਤੇ ਮਾਂ ਨਾਲੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਮੱਥਾ ਚੁੰਮਦੀ ਹੈ ਨਾਲੇ ਲੰਚ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉਹਨੂੰ ਨਾਲ ਸਕੂਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਭੇਜਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਕਦੇ ਤੈਨੂੰ ਤੌਫੀਕ ਦੇਵੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਮਦਰਸੇ ਦੀਆਂ ਖਿੜਕੀਆਂ ਜਾ ਕੇ ਵੇਖੀ ਇਹ ਬੱਚੇ ਸੁਬਹ ਨਾਸ਼ਤਾ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਹਿਰ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਪਤਲੀਆਂ ਚਾਵਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਸ ਡੋਬ ਡੋਬ ਕੇ ਖਾਣੇ ਬੜੇ ਔਖੇ ਨੇ, ਦੁਪਹਿਰ ਦੇ ਟਾਈਮ ਕੇ ਖਾਂਦੇ ਨੀ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਟਾਈਮ ਜਾ ਕੇ ਵੇਖੀ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾਂਦੇ ਨੀ, ਲੇਕਿਨ ਰੱਬ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਮੈਂ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਉਲਮਾਏ ਕਿਰਾਮ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਸ਼ੋ ਹਵਾਸ ਨਾਲ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵਾ ਤੇਰੇ ਸਕੂਲ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਪਰਾਠੇ ਨੂੰ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਵੇਖਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸੁੱਕੀਆਂ ਰੁੱਕੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ ਨੂੰ ਨਾ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਵੇਖਦੇ ਨੇ ਬਲਕਿ ਖੁਦਾ ਦਾ ਵੀ ਸਲਾਮ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਵੀ ਸਲਾਮ ਆਉਂਦਾ। ਖੁਦਾ ਦਾ ਵੀ ਸਲਾਮ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਵੀ ਸਲਾਮ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਆਮ ਪੰਨਿਆਂ ਤੇ ਕੋਈ ਗਿਲਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਗਿਲਾ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਅੱਧਾ ਖਾਂਦੇ ਨੇ ਅੱਧਾ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ 20 ਕਿਲੋ ਦਾ ਆਟੇ ਦਾ ਗੱਟੂ ਇਹਨਾਂ ਮਦਰਸਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਗਰਾਜਾਂ ਵਿੱਚ ਬੀਵੀ ਦੀ ਗੱਡੀ ਵੱਖਰੀ, ਬੱਚੀ ਦੀ ਗੱਡੀ ਵੱਖਰੀ, ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ ਵੱਖਰੀ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਮਦਰਸੇ ਦੇ ਤਾਲਬ ਇਲਮਾਂ ਵਾਸਤੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ 4 ਪਾਈ ਸੌਣ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਮੀਨਦਾਰ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਜਾਏ ਤੇਰੀ ਕਣਕ ਪਹਿਲੇ ਸਾਲ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹ ਅੱਗੋਂ ਹੱਸ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਖਾਦ ਤਾਂ ਕਮਾਵੇ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਚੰਗੇ ਬੀਜ ਦਾ ਕਮਾਲ ਹੈ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਲਾਉਣ ਦਾ ਕਮਾਲ ਹੈ। ਜਿਸ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਜਾਏ ਤੇਰੀ ਪਹਿਲੇ ਸਾਲ ਨਾਲੋਂ ਸੇਲ ਚੰਗੀ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਕਮਾਲ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਅਖਲਾਕ ਤੇ ਡੀਲਿੰਗ ਦਾ ਕਮਾਲ ਹੈ। ਆਲਾ ਮਕਾਂ ਸੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਤੀ ਹੈ ਨਮਕ ਹਰਾਮ ਨਾ ਬਨ, ਯੇ ਤੇਰੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਕਾ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਯੇ ਤੇਰੀ ਖਾਦ ਕਾ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਰਹਿਮਤ ਕਾ ਕਮਾਲ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਹੁਜ਼ੂਰ ਕਾ ਕਮਾਲ ਹੈ।
اَأَنْتُمْ تَزْرَعُونَ اَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ اَأَنْتُمْ تَخْلُقُونَ اَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ اَأَنْتُمْ أَنْشَأْتُمْ شَجَرَتَهُ اَمْ نَحْنُ الْمُنْشِئُونَ اَأَنْتُمْ أَنْزَلْتُمُوهُ مِنَ الْمُزْنِ اَمْ نَحْنُ الْمُنْزِلُونَ پھر تنا کڑیا پھر تنے نال خوشے لائے خوشیا دیا جیبان دانیا نال توں نہیں بھریا میں بھریا میں بھریا سپیاں اندر اے موتی کردا اے سپیاں اندر موتی کردا اے رکھ کے قطرہ پانی اے شکماں وچوں اے باہر آ سورت بھی ویران بڑے بڑے امیر زادے ادھر تک بڑے بڑے امیر زادے جنہ دی الماریاں دے اندر تری تری کپڑیاں دے جوڑے گرمیاں دا لباس وکھرا سردیاں دا لباس وکھرا لیکن اگر اس چودھری نو آکھیا جائے انہاں بچیاں وسدیق خان کپڑیاں دا بیچ دے اودے متھے تے رکھ لا جاندا اے ضیاء المصطفیٰ صاحب بھی پورے پنجاب وچ جاندے ہیں میں بھی تہاڈی دعا نال اپنے ماں باپ دی دعا دا صدقہ پورے ملک دے اندر اللہ دے نبی دے نوکراں نو سرکار دا پیغام دے کے دین جانا اور میں اس لمحے چ گزرے ہاں میں مدرسہ چلایا ہے مینوں پتہ ہے مدرسے واسطے چندہ لینا کتنا اوکھا کام ہے کوئی بڑے بڑے زمیندار تے بڑے بڑے چنگے سلام دعا لین والے مولوی صاحب نو ویکھن تے گلی دا موڑ بدل لیندے کدھرے پیسے نہ منگ لو کدھرے ساڈے کول مدرسے دا چندہ نہ منگ لو میں جاندا وا کتنا اوکھا کام ہے اور خاص طور تے اس مہنگائی دے زمانے دے اندر میں تینوں کیویں دساں کیویں مدرسیاں نال ناانصافی ہو رہی ہے کیویں مدرسیاں دے بچیاں نوں محروم رکھیا جا رہا ہے ایک بندے نوں جگہ بھی نہیں مدرسے واسطے اور انہیں پروگرام رکھیا کہ مولوی صاحب آمن علماء آمن مشائخ آمن سنگے بنیاد دی تقریب سجائیے اور انہیں دعوت نامہ بنوایا اور دعوت نامہ بنوا کے علاقے دے چودھری کول گیا راجے مل کول گیا تے راجا صاحب نو کہندا ہے دو کنال جگہ مدرسے وسطی وی نہیں ہے سنگے بنیاد دا پروگرام ہے علماء آ رہے ہیں پروگرام کرانا ہے تے میں تہاڈی خدمت دے اندر دعوت نامہ لے کے آیا تساں نہیں آنا ہے اوئے چودھری جو ہی ویکھے گا آکھے گا ہن پتہ چلیا مولوی صاحب چندہ کرنا چاہندے ہو چندہ کرن دا پروگرام ہے انج دسو نا اگے اور مدرسے تھوڑے تساں اے مدرسہ بنانا سی اوئے مولوی صاحب گئے انہاں کیا مسجد دے نال والا پلاٹ پیا سی مسجد دی توسیع دی لوڑ سی اسا مسجد دا سنگے بنیاد رکھنا ہے تسا وی آنا ہے اپنے دوستاں نوں وی نال لے کے آنا ہے تے ملک چودھری ویکھ کے آکھے گا اچھا انج دسو مولوی صاحب اے چندہ منگن دا پروگرام ہے ہور مسجداں تھوڑیاں نے تسی ہور مسجد بنانا چاہندے ہو ہور مدرسے تے تہاڈے کول آباد نہیں ہوندے تسی اے مدرسہ آباد کرنا چاہندے ہو اوئے چودھری اوئے ملک تے اوئے راجا ترے مہینے بعد آیا انہیں آ کے اپنی پراڈو دی بریک لائی مدرسے دے سامنے مولوی صاحب نے کہا السلام علیکم جی وعلیکم السلام مینوں جاننے ہو تانوں کون نہیں جاننا ملک صاحب تانوں سارے جاننے ہیں میں دکان لئیے میرا شریف دے اندر میں دکان لئیے ٹمر دے اندر میں دکان لئیے ملتان خرد دے اندر آپ بھی آنا ہے اپنے مدرسے دے طالب علموں بھی لے آنا ہے مولوی صاحب اے نہیں آخنا میں جدو دعوت نامہ لے کے گیا سا تے تو مینوں کے جواب دیتا سی مولوی صاحب نے آپ بھی چل پینا ہے اپنے بھی بچے دے نال لے کے جانا ہے تے قرآن پڑھنا شروع کرنا ہے تے قرآن پڑھ کے جدو بچے تھک جاون تے ملک آ کے کان وچ کہندا ہے ہلے کھانا لیٹ ہے سورت رحمان اور پڑھاؤ سورت رحمان پڑھان تو بعد پھر آ گیا چودھری کان وچا کے کہندا ہے اجے کھانا لے کے سو تھوڑا جیا درود پاک پڑھاؤ درود تے درود تے کلامہ تے کلامہ تے قران دی تلاوت تے تلاوت میں کہ کمائیاں دکان دی تو کھانیاں نے میرے بچیاں دی کھانیاں لیکن برکت دی دعاواں میرے بچے پہ کر دے نے اوئی بندہ
چند مہینے بعد پھر آ گیا تے مولوی صاحب نو کہندا مولوی صاحب مینوں جان دیو نا پہلے ختم تے آئے سو میرا پہلے ایک مکان سی تلاگام دے اندر میں دوا مکان خریدیا اپو وی آنا ہے اپنے بچیاں نو وی نال لے کے آنا ہے مولوی صاحب اے نہیں آکھنا تو اوتر نہ کھتر نہ تیرا اگا نہ تیرا پچھا نہ تیرا بھانجا نہ تیرا بھتیجا نہ تیرا پوترا تے نہ کوئی دوترا تینوں کڑی لوڑ ہے ایک دکان تو دوئی دکان بناڑ دی تینوں کڑی لوڑ ہے ایک مکان تو دوہا مکان بناڑ دی تیرے کول فکرا نہ ہو تمام احباب ذرا مینوں ویکھو کہ تے میں گل کراں گا ایویں میرے کول گل نہیں جوں دی اگر ایتھے ٹھڑ پویں تے بول رہا باقی تہاڈی مرضی ہے وسیلہ نال میری گل نہیں میں سخیاں دے ویڑے آیا ہوں اے او سرزمین ہے جنے میرے ملک نو بابے خادم رضوی جیسا جریر شاہ عطا فرمایا مدرسے لیکن ایک بات کہنا چاہتا ہوں ہم آپ سے مال نہیں مانگتے ہم مال کا میل مانگتے ہیں پتا نہیں تسی کتے بیٹھے ہو میں نے بڑی پتا ہم مال نہیں مانگتے مال کا محل مانگتے اسی یہ نہیں آخدے ہاں بیوی دیاں چوڑیاں دے اسی یہ نہیں آخدے ہاں بیٹی دے جھنکے آن کے دے اسی یہ نہیں آخدے ہاں بیوی دا بریسلٹ سونے دا آن کے دے اسی آخدے ہاں نہیں مال کول رکھ مال کا محل ہمیں دے دے ہم تجھے دو سالوں کے بعد پانچ بچے قرآن کے حافظ دے دے گی اسی کون ہوئے ہوں تینوں کچھ دین والے اسی تے آپ زکات لین والے صدقے خیرات لے کے بچیاں بھی کھلان والے اسی کون ہوئے ہیں لیکن ایک گل یاد رکھ تینوں او کچھ بھینا بھائیاں نے نہیں دیتا جڑا تینوں مدرسے دے عطا فرمایا ہے اوے دو بھائی بہن ایک دوے دا گلا کردے نے بھینا ایک دوے دا گلا کردیاں نہیں رشتہ دار ایک دوے دا گلا کردے نہیں لیکن تو انہاں نوں دیویں تاں وی جزاک اللہ نہ وی دیویں تاں وی جزاک اللہ اسی کون ہوے تینوں دین والے لیکن ایک گل یاد رکھ تو انہاں نوں بڑی عید بیل دا چمڑا بھیجیا ہے تے انہاں تینوں سال بعد پانچ بچے قرآن دے حافظ عطا کیتے نے تو انہاں نوں فطرانہ بھیجیا ہے انہاں تینوں مسجد آباد کرن والا امام عطا کیتا ہے اور تو انہاں نوں 2000 روپیہ زکات بھیجی ہے انہاں تینوں ممبر تے بہ کے واعظ سنان والا خطیب عطا فرمایا ہے اوے ایتھے چھوٹیاں گلاں نے آ میں تینوں تھوڑا جیا تاریخ دے جھروکیاں چ لے جاواں بغداد دی گلیاں نے جعفر بن منصور دا زمانہ ہے میرے نبی دے دین دے اندر سرکار دے دین دے اندر ترمیم کرن دی کوشش ہوئی تے مقابلے دے اندر کوئی جاگیردار نہیں آیا کوئی رئیس نہیں آیا کوئی زمیندار نہیں آیا تاریخ دیاں کتاباں دسدیاں نے کہ عبداللہ بن مسعود دے مدرسے دے اندر پڑھن والا امام ابو حنیفہ سامنے آیا جدا جنازہ جیل تو اٹھ گیا لیکن دین تے سودا بازی نہیں فرمائی فتنہ خلق قرآن دا ٹیب آیا تے احمد بن حنبل نے اپنی ننگی پیٹ تے کوڑے کھانے اور جہانگیر نے ہندوستان پاکستان دے اندر جدو نبی پاک دے دین نو چھڑیا تے مقابلے دے اندر کوئی ملک نہیں آیا کوئی چودھری نہیں آیا کوئی راجہ نہیں آیا بروالے والے ہو خدا دی قسم ہے بو علی قلندر دے مدرسے دے اندر پڑھن والا مجدد الفسانی آیا شیخ احمد سرہندی آیا علامہ احمد قادیانی نے جدو نبوت دا دعویٰ کیتا تے علاقیاں دے علاقے دے پیروکار ہوئے تے سیلاب آ گیا قریب کہ اُدھا سلاب سارے عالم اسلام نو بہا کے لے جائے تے مقابلے دے اندر کوئی ہور نہیں آیا اے وادی سون انگا دے مدرسے دے اندر پڑھن والا تاجدار گولڑا پیر میرے علی آیا میرے علی آیا اے تسی نہیں پہ بول دے ہو اے گولڑے دا لنگر پیا بولنا ہے چلو میں تھوڑا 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 جا ہور بلا دے ہوا کہ ہوے خیر نصیب آدھی ہوے خیر نصیب
گل پڑ گئی غریباں دی جنہاں جنہاں دی بڑی ہاتھ اٹھاؤ جنہاں دی نہیں بڑی او ہاتھ لے رکھو گل پڑ گئی غریباں دی گل پڑ گئی غریباں دی بابا جی لگدا پیا کہ تسی ایویں پانی نہیں پے پلاندے ہو تہاڈوں کولڑے نال کوئی خاص رشتہ ہے اللہ تہاڈے دوتریاں تے پوتریاں نوں وی نبی دا نوکر بنائے اے شیر میں صرف تہاڈے واسطے پڑھنا چاہنا پھر سب فرماندے نے کہ الم نشرح دا سینہ اے لکھ ٹھارا پر سڑی ٹھار مدینہ اے پر سڑی ٹھار مدینہ اے او گج کے بولو سڑی ٹھار مدینہ اے سڑی ٹھار مدینہ اے ہووے خیر نصیباں دی رب دا حبیب آیا گل بڑ گئی ممتاز قادری دی گل بنی ہے یا نہیں بنی ایک شب معراج میں لاہور دے اندر سب تو بڑی مسجد دے اندر خطاب کر کے آیا ہوں اور اے چند دن پہلے تیرے ملک دا ایک صدر رہ آئی ہوں نو سال صدر رہ آئی اور او مکہ لہرا کے کہندا سی میری وردی دے اندر میری جان ہے اگر وردی میں لا دتی تے میں کوئی نہیں رہنا انہیں وردی نہیں لائی او نو سال پاکستان دے سیاست میں دمالک رہ آئی کراچی دے ایک جگہ دے او دا جنازہ ہویا ہے اور فوج نے پولیس نے آئی ڈی کارڈ ویکھ کے جنازے دی اجازت دتی آ ایک سنتری پولیس والا ادھر ایک گارڈ ادھر ایک ادھر اوے پہریاں دے اندر چند بندے نے جلدی جلدی جنازہ پڑھ کے اودی قبر دا نشان مٹایا اے او بادشاہی میں نہ نہیں لینا تسی سمجھ گئے ہو جڑا مکہ لہرا کے کہندا سی میری کرسی نو کسے چیز دی کمی نہیں میری کرسی نو کوئی آفت نہیں میری کرسی نو کوئی زوال نہیں جنازہ چند بندے نے پڑھ کے اودی قبر دا نشان مٹایا ہی اس نو سال ملک دے سیاست پہ تمالک رہا ہے اور خدا دی قسم ہے بابے خادم رضوی دا جنازہ دنیا نے ویکھیا ہے اور بڑے بڑے بادشاہاں نے انگلیاں دنت لے رکھ رہی ہیں اور لاہور دیا فلاواں ہواواں جو کوئی آواز آ رہی سی کہ دور آنکھوں میں تو چہروں پہ اجالے ہوں گے مصطفیٰ والوں کے انداز نرالے ہوں گے ممتاز قادری کا یوم شہادت گوانڈی بھی نہیں سمجھان دے میرا کارے ساتھ خدا وہاں ایک گلی میں دوسری گلی کا پتہ نہیں میں تو ڈر کے جانا بھی نہ گدی نہ کہنے کے جاوا تو راہ نہیں نکلنا یقین جانو گوانڈی بھی نہیں سمجھان دے بھی اتنے کو پلسیا رہنا ہے لیکن کمسار مارکیٹ کی یک بستہ فضاؤں میں آہا جد اس نے پوری میگزین لائی نا آیا ہے تے آگئے صحابیوں نے آگیا کیوں مارے آئی زاکیا گستاخ تھا اور میں نے سنا ہے گستاخ کی ایک ہی سزا ہے ایک ہی سزا گستاخ رسول کی ایک ہی سزا سینٹنس سے جدا سینٹنس سے جدا گستاخ رسول کی ایک ہی سزا سینٹنس سے جدا سینٹنس سے جدا کیا بات ہے میرا پتر کروڑوں لوگوں کے دلوں کی دھڑکن بن گیا کروڑوں لوگوں کے جس دن اس کی پہلی پیشی تھی راولپنڈی ایک اسلام آباد کچہری میں پھلا لیا کل پھل مک گئے اے مشائخ بیٹھے یقین جانو پوری دنیا کا قانون ہے کسی بھی اگر ہائی پروفائل بندے کو ذاتی گارڈ قتل کر دے ساتھ والے پہ لازم ہے اس کو فائر مار کے مار دے اس پہ پرچہ اگر ہوگا بھی صحیح تو بڑا مائنر پرچہ ہوگا چھوٹ جائے گا یہ قانون ہے تو جدو ممتاز قادری پوری میگزین لائی نا تو صحافیاں آ کے دوئے پلسیاں آ گیا تھی کتنے زور چیک کرنا چاہنا بھائی کرنٹ بھی آ رہا ہے یا میں شور پایا
الیکٹریشن بھی بلاؤ نا ادھر الیکٹریشن بھی بلاؤ تو پہلے جا کے ٹیسٹ لا کے چیک کرتا ہے کرنٹ آ رہا یا نہیں آ رہا کرنٹ آ رہا ہوگی تو گل کرتا نہیں پہلے میٹر والے پاس جانا ہے بھائی کرنٹ کیوں نہیں آ رہا تو میں بھی ہوں فکرا بول کے چیک کرنا چاہتا ہوں کہڑے دا آ رہا ہے اور کہڑے دا نہیں آ رہا خدا کی عزت کی قسم پولیس والے صحافیہ نے آخیا سی جدو یہ پوری میگزینیں اتار رہا تھا تو تم کہاں تھے انہاں آخیا سی نال سا انہاں آخیا ماریا کیوں نہیں یہ قانون نہیں یہ پڑھیا انہاں آخیا کہ کر یار گھوڑے دبا دے سا گھوڑے چل دے ہی نہیں سن کے مریض کو چینی ہضم نہیں ہوتی بی پی کے مریض کو چاول ہضم نہیں ہوتے یورک ایسڈ کے مریض کو بڑا گوشت ہضم نہیں ہوتا دل کے مریض کو دیسی گھی ہضم نہیں ہوتا جس کی رگوں میں گندا خون ہے اسے لبیک ہضم نہیں ہوتا کوڑے دبانے سا کوڑے چلنے آئے ہائے خدا کی عزت کی قسم پولیس آیا جس بندے نو سزائے موت ہو جائے نا اتھے ہی مر جاندا ہے کھانا پینا چھوڑ دیندا ہے جدو سپریم کورٹ تو آخری اپیل رد ہوئی نہ ممتاز قادری دی تے وکیل نو ممتاز نے ملایا کیا جا جا تینوں جا کے آکی تو ہر گیا محمد دلو کر جیت گیا اڑھائی سال درود پڑھدیا نعت پڑھدیا اڈیالا جیل دے اندر گزارے نی میرا راول پنڈی دے اندر جڑا علاقہ ہے اڈیالا جیل دے زیادہ قریب ہے مینوں قیدی ملیا آدا مولوی صاحب ایک بندے نو دوے بندے دا پتہ نہیں ہوندا اتنی سکیورٹی ہوندی ہے لیکن سانو ایک گل یاد ہے جس رات دی صبح ممتاز قادری نو پھانسی دتی جانی سی اساں جیل دے اندر درود و سلام دی آوازاں سنیاں اساں نعرہ رسالت دی آوازاں سنیاں اساں نبی پاک دے نعریاں دی آوازاں سنیاں اوے ماں ماں اپنے 28 سال دے بچے نو لے کے آئی تے ممتاز قادری نے 28 سال بعد اپنا بچہ لے کے آو تے گھٹ کے تے اونوں سینے لایا متھا چمیا اپنے بچے نو جھولے وچ بٹھا کے اپنے باپ تے اپنی بیوی نو کہندا ہے خبردار جنے رونا ہے رو لوے کل جدوں میری میت میرے گھر آئے تواڈے رون دی آواز گوانڈی وی نہ سنن اپنی بیوی نو کیا میرے بچے نو حافظ بنائی قاری بنائی عالم بنائی میرا بچہ گلیاں چلدا ہوے لوگ ویکھ کے آکھن عاشق رسول کبھی تا جا رہا جس رات دی صبح غازی ممتاز قادری نو پھانسی دتی جانی سی تے پولیس والے نے جپا ماریا تے لے کے جا رہے نے پھانسی گھاٹ ول تے رستیاں تے پولیس والے نو ممتاز قادری نے ڈکیا کیا اوے مہربانی کرنی ہے میں سنیا ہے جس بندے نو پھانسی دتی جانی ہے او دے چہرے تے کالا کپڑا پایا جاندا ہے اج میرے چہرے تے کالا کپڑا نہ پایو انہاں آکھیا کیوں نہ پائیے ممتاز قادری نے آکھیا مینوں کالا کپڑے دی لوڑ تا نہیں کیونکہ میں سنیا اجی اس نے آنا یہ دے موڑے کملی کالی اے لوکا میں نو اے آن ڈرا رات قبر دی کالی اے میں سنیا اج اس نے آنا جیندے موڑے کملی کر دوسری وصیت پولیس والے ممتاز قادری نے ایک کیتی سی تو سمیرے سر تو پگڑی نہیں لانی اے میں پگ بن کے نہیں رکھی مدینے دے تاجدار دی سنت سمجھ کے سجائیے کہ تسا پھندا میرے گلے چ نہیں پڑا پہلے میں نعرہ مارا گا تسا جواب دینا پھر پھندا جانے تے سرکار دا نوکر جڑے اے ہوے خیر نصیب دی رب دا حبیب آیا
تے گل بن گئی جنا جنازہ پڑھیا ممتاز قادری وہ یہ بات جانتے ہیں اپنے بھی آئے پرائے بھی آئے دوست بھی آئے دشمن بھی آئے بڑے بڑے پیر مولوی جنہاں دیاں ڈیریاں چھ چھ مہینے ٹائم خالی نہیں لبن انہاں نوں میں ممتاز قادری نے جنازے تکے کھانے آئے بڑے بڑے علماء جنہاں کول پنج پنج مہینے پہلے ٹکٹ لیاں جاندیاں میں ممتاز قادری دے جنازے چنانوں رول دے ہوئے کہ اوئے بڑے بڑے امیر زادے جنا ٹیشو پیپر دین واسطے بھی اپنے ملازم نال رکھے ہوئے میں انہاں نوں ممتاز قادری دے جنازے دھکے کھانے ہوئے کہ اور میں ایمبولنس دے قریب آیا دھکے کھاندا کھاندا قریب آیا اور مینوں ایویں لگا ممتاز قادری ایمبولنس دی کھڑکی کھول کے پیا آخدا ہے کہ کوثر دا پانی گل محمد سیالوی جیسا عظیم استاد العلماء دا فرمایا اور تو انہاں نوں بڑی عید چمڑا بھیجیا انہاں تینوں امام دتا انہاں تینوں مسجد دا خطیب دتا اور تو انہاں نوں 2000 روپیہ بھیجیا انہاں تینوں مولانا شاہ احمد نورانی جیسا اور عبدالستار خان نیازی جیسا مجاہد دتا اور تو انہاں نوں زکات بھیجی انہاں تینوں پیر سید جماعت علی شاہ جیسا صاحب نظر عطا فرمایا اور تو انہاں نوں چمڑا بھیجیا انہاں تینوں فیض آباد دی سرزمین تے گولیاں دی پچھاڑ دے اندر تاجدار ختم نبوت دا نارا مارن والا ویل چیئر والا بابا خادم رضوی عطا اسی کون ہونے ہیں تینوں کچھ دین والے اسی تے زکات لین والے لیکن ایک گل یاد رکھ اسا تینوں او دتا تے جڑا تینوں کسے نہیں دتا تیرے بچے بیٹھے نے بیٹی بھی بیٹھی ہے بیٹا بھی بیٹھا ہے انہاں دے نکاح پڑھان واسطے بندہ آیا تے مدرسے چوں آیا تیری مسجد دا مصلی خالی آیا امام مدرسے چوں آیا تیری مسجد دا منبر خالی ہویا خطیب مدرسے چوں آیا او تیری محفل دا ٹائم آیا تینوں بندہ مدرسے نے دتا خدا دی قسم ہے مسجد تو لے کے مدارس تک اور مدارس تو لے کے محافل تک اج دینی مدارس اسلام دی خدمت کر رہے ہیں اللہ کریم سانو مدرسے دے طلبا نال پیار عطا فرمائے اوئے اللہ دا نام جے میرے پروانا دے بھائیو بچہ بولن تے آئے اونوں اے نہیں آہنا پڑھن دی فنار پہ بکری سی کیٹ تے ڈی ڈاگ اے معصوم اللہ کتیاں تے بلیاں واسطے عطا نہیں فرمائے بچہ بولن تے آئے اونوں کہنا پڑھ الف اللہ با بسم اللہ میم محمد فاطمائن علی کا قرآن تاکہ بچے نو پتا چل جائے میں کسی یہودی دے گھر نہیں آیا ہوں میں محمد دے نوکر دے گھر آیا ہوں اللہ محمد اقبال یہ رمضان کا مہینہ آ رہا ہے سرکار فرماتے ہیں جس نے رمضان کا مہینہ پایا اور اپنی بخشش نہ کروا سکا اس سے بڑا بد نصیب بندہ کوئی نہیں میں اپیل کرتا ہوں 2-4 دن رہ گئے روزے اچھوں تے تمام بھائی توجہ رکھ لو تمام بھائی تیاری کر لو قرآن دا رمضان نال گہرا رشتہ اور قرآن دا رمضان نال گہرا رشتہ علامہ محمد اقبال قلندر لاہوری مصور پاکستان مطالعہ پہ کرنے سامنے ٹیبل تے کتاباں تے قرآن پہ آیا ہے ایک دوست اندر آیا تے انہیں انگلیاں دندا تھلے رکھ لیا حیران تے حقا بکا ہو کے کہندا اقبال ایڈا پکڑی مٹھا میں اقبال آکھیا کی ہو گیا اس آکھیا قران پاک کی کتاب بابا میں کتے رکھ انہیں آکھیا لاج دے تے خوشبو اور غلاف دے اندر انہوں ڈام اور اچھی جگہ تے رکھ جتھے کسے دا حق نہ جائے اقبال نے اپنے دوست جملہ سنیا تے تریف بلا کے کہندا ہے او میرے نادان یارا نیڑے آؤ تو اج تک کوئی ایسا بندہ ویکھے جڑا کھوڑیاں دے سارے اٹھدا بہندا ہوے تے بیٹھ تو پہلے اپنی کھوڑیاں دور رکھ دے وے او آدا نہیں نہیں او تے نیڑے رکھدا ہے
क्योंकि उन्हां दे सहारे उठदा पैंदा है। इकबाल अपने यार दा कंधा दबा के कहंदा है, ओ मेरे नादान दोस्तों, अगर इकबाल बगैर कुरान, अगर एक माजूर बंदा बगैर बैसाखियों के नहीं चल सकता तो इकबाल बगैर कुरान के भी नहीं चल सकता। अपने बच्चों को कुरान पढ़ाओ, अपनी बच्चियों को कुरान पढ़ाओ, लैक्चर देने की जरूरत नहीं। कई लोगों की आदत है सुबह सुबह के टाइम आके लैक्चर दर्द जाड़ दिन, बीवी बच्चियों को कहने तो बरकत कोई नहीं घर, नमाज कोई नहीं पढ़ते, बरकत कोई नहीं घर, कुरान कोई नहीं पढ़ते। मैं क्या लैक्चर देने की लड़ नहीं मेरे वीरा, तू आप वजू कर, नमाज पढ़, तेरा पांच साल का बच्चा भी तेरे नाल दसा दिन बाद खलो रहे। आप कुरान पढ़, तेरी बड़ी बच्ची भी छोटी बच्ची भी ओढ़नी लैके वो भी कायदा अपना किधर ढूंढ के लाया सी, तेरे नेड़े आके बैठा सी। लेक्चर देने की जरूरत नहीं, अपनी जिंदगी को मिसाल बनाए, नमूना बनाए। रमजान के महीना बिल्कुल करीब है, एक बात करनी है, सिर्फ एक बात, उसके बाद मैं इजाजत चाहूंगा। ऐ छटाकी की चिड़ी होनी है, छटाकी की चिड़ी परवाले आ लियो, ये भी पानी पीनी है ना, इधर पानी पी के फिर एक बार मैं गड्डी से बह के बह जावा तो मेरे नाल एक दोस्त मैंने आता मौलवी साहब बहुत पानी पियाँ पीनियाँ चिड़ियाँ कड़ियाँ सोहनिया पियाँ लगनियाँ। मैं यार सोहनिया तो पियाँ लगनियाँ लेकिन ये क्या पियाँ करनी है, आना एक परिंदे की आदत है। मैं क्या आदत नहीं, इबादत पियाँ करनी है। ढाई किलो का मुर्गा होता है बाबा जी, ढाई किलो का पूरा दिन गंदिया दालिया चू पानी पींदा और गंदिया तेरा चू जा के दाने चुगदा है। अज तक किसे मुर्दे नहीं आख्या, सर्दियां आ गई मैं अजान कोई नहीं पढ़नी, गर्मियां आ गई मैं कोई नहीं पढ़नी। ओए मेरे तेरे नालों छटाकी ते अढ़ाई किलो दे कुकड़ ते चिड़ियां चंगियां जड़ियां गंदियां नालियां दे पानी पी के भी अपने रब नूं नहीं भुलनियां। ते मैं ते तू रमजान दे महीने दे अंदर भी कुरान ना पढ़िए, रोजे ना रखिए, साढ़े तो बड़ा बदनसीब बंदा कहड़ा है। मैनू एक बंदा रावल पिंडी मरी रोड ते मिलिया, कबूतरा दा शौकीन, जिन्हां बंदियां कबूतर रखे हुए आंदे ओ कबूतरा दे इतने शौकीन आंदे के गर्मियां अपने घर एसी कोई नहीं लेकिन कबूतरा नु गर्मी नहीं लगन देंदे, सर्दियां चुना दे अपने घर इधर कोई नहीं लेकिन कबूतरा नु सर्दी नहीं लगन देंदे। ओए कबूतर दा शौकीन असल दे टाइम आंदा है ते कबूतर दा डरबा खोल के कबूतर नु मार बुलांदा है ते उनू 10-15 बाजरे दे दाने पांदा है ते कबूतर 4 दाने चुगदा है ते ओ थले उड़ाड़ी मार के कहंदा उड़ना। कबूतर ए नहीं कहंदा ज़ालिमा पूरा दिन मैनू डक्की रखी, हुण जिहड़े 10-15 बाजरे दे दाने पाए नहीं ए ते मैनू पूरे करन दे, मैनू ताड़ी मार के प्या उड़ाना है। ओए नहीं, ओए नहीं, कबूतर परां नू फड़फड़ांदा हवा दे अंदर चला जांदा है। मैनू एक कबूतर दा शौकीन बंदा मिलिया, मैनू आखदा है मौलवी साहब कबूतर इतनी बुलंदी ते चले जाने उन्हां नू दूरबीन नाल वेखना पैंदा है। मैं आखिया इतना उच्चा जाके वापिस किवें आंदन, पता नहीं मैं तेरे जमीर दे बूहे ते खड़का सका या ना खड़का सका, मैनू कोई नहीं है पता, लेकिन तू नवी बोलिया ते गल बड़ी आ। रमजान दे महीने दा ए जुमला मेरा कबूल करी, इस्तकबाल रमजान दा। ओ कहने मौलवी साहब कबूतर जितना भी उच्चा चला जाए उदियां नजरां मालिक दे घर वल होंदियां ने, उदी निगाह मालिक दे घर वल होंदी है। ते ओ कबूतर दा शौकीन थल्लों खलो के कहंदा आ जा ना, उहदे नाखनां विच एडी एडी मैल जमी होई, ओ त्रै त्रै दिन नहांदा भी नहीं ते वुज़ू नहीं करदा, उहनूं नमाज दा पता नहीं, ते कबूतर नूं कहंदा आ जा ना, ते कबूतर अपने परां नूं लपेट के उहदी झोली जा के गिर जांदा है। इत्थे मेरे कोल फिकर आला है पता नहीं जिंदगी दे अंदर फिर किस मोड़ ते मिलिए। अल्लाह करीम तेनू ते मैनू समझण दी तौफीक देवे। मैं कहना वा नस्ली कबूतर मालिक दी गल नहीं भुलदा ते असली उम्मती हुसैन दे नामे दी गल नहीं भुलदा। ए ढेर मिठी दे उचेर ने इदे थले वसदे केड़े ने, ए कुछ तेरे ने कुछ मेरे ने, ओ महल माड़ियां उजड़े वेड़े ने, ए घड़ी चलदी चलदी रुक जानी।
ਜਦੋਂ ਚਾਵੀ ਉਮਰ ਦੀ ਮੁੱਕ ਜਾਣ ਪੂਰਾ ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਲੱਗਣਾ ਇਸ ਚਿੱਠੀ लेकिन मजमे का रंग ढंग कोई नहीं मेरे को बिल्कुल ठंडे ठार हो बर्फबारी हुई होनी है मैं कश्मीर भी कदरी दगी जी इतने बना रही है हम कोई थोड़ा जि हाथ उठाओ हलो जुलो मैं कोई दो चार गल कराओ मुकाओ भी नजारा तुम पहली में एक डॉक्टर ने सरकार की बेअदबी की और हुजूर की बारगाह में कुछ सुखियाना जुमले बोले कि वो जमाना सी नेट नहीं सी मोबाइल नहीं सी गल चंदी चलानी जेल आई चकवाल पहले तहसील था जेल की ये बाद में जिला बने हैं उत्थू चकवाल आई माऊ के गया जा ते जा के ना दुकान तो गुड़ लाया ते दुकान तो गुड़ के दा थैले च पाया इधर ते टुरना पिया अगे चौकी टू कर दे गला में मरने थाले के जाने ओए मुरीदा उराओ में ना दो मिनट नवी गल सुनी दौड़ना दौड़ना माऊ को लाया माऊ की आके आना अम्मा जल्दी दस मेरा नाम की है मेनू नहीं पता मैं पूरा वाकया बयान कर सकांगा या मैं अद्धे चला जावांगा हुण तुसां मेरे कोलों बयान करवाना है मैं ते आखरी शेर पढ़ के तकरीर मुका दित्ती सी बार बार मैनू एक बारी चिट्टा वे मैं नजर अंदाज करदा पांच वारी साईं आ गया ये पढ़ के जाएगा तां थले लैण देवांगे हुण मैनू डर है डाढ़े बंदे ने मैं सी फैक्ट मियां वाली भी ते जाना है ना ओ अम्मा दस ना मेरा ना के वे मां कहंदी है मुरीदा तू इतना बड़ा होया तेनु अजे तेरे नाम तो नहीं पता तेरा नाम है मुरीद हुसैन आदा मैं जिस हुसैन दा मुरीद हां उदे नाने दी बेदबी हो गई आ मेनू इजाजत दे मैं गुस्ताख दा सरकलम करके आवा अगू मां भी मुरीद हुसैन दी सी आदी ए पुत्र मेरा होके इजाजत प्या लेना है सरकलम करके आवे यार मां नु मुबारक देवे यार मां दा कलेजा ठर जाया आदा अम्मा अम्मा तू मां है तेरी इजाजत जरूरी है मां अपने ताबेदार बच्चे दे मुंडे ते थप्पड़ ला के आ दिए क्या मेरे बच्चे खाली ना आई सिर लेके आई ओए मां दी इजाजत लई या मैं चिश्तिया कमरुल इस्लाम दे अंदर सियाल शरीफ दे ना करो मेरा शरीफ दरबार दे ना करो और कुल मोहम्मद सियालवी साहब दामत बरका तू मुलानिया नाल प्यार करवा ले ओ मां दी इजाजत लई ते सीधा चल पे अपने बीवी वाल ते मां पिछू होका ला के आदी है किथे पिया जांदा है अगे तेरी बीवी बैठी है तेरे पैरां दी जंजीर बन जाएगी दो चार दिन होए शादी नूं हाले मेहंदी दा रंग नहीं बदलिया मां नूं कहंदा है अम्मा घबराओ नहीं
अगर मैं हुसैन का मुरीद हाँ जिदे नाल मेरी शादी हुई है फातिमा की मुरीद है, पहली तो गल मैं डकती नहीं, अगर उन्हें मैं डक लिया तो मां तेरे दुख की खुशम है, मैं बीवी छोड़ सकता वा मदीने का ताजदार ना छोड़ सकता। अंदर गया इधर बीवी नु हाथ बन के कहंदा है मेरे जोड़े हथां वेखी मेनू डक्की नहीं, मैं बड़े वड्डे मिशन ते जा रहा हूं ते नेड़े आ गया, ते बीवी छुप के अपने खावन दे पैरां च गिर गई ते पैर उने नप लए, ते मुरीद कंधे तू हाथ रख के कहंदा है क्यों पैर नपे नहीं, मैं जे तेनू आखिया मेनू डक्की नहीं, उठ के ते खड़ी हो जाओ। बीवी कहंदी है मैं तेनू डक्कण वास्ती तेरे पैर नहीं नपे, मैं तेरी मिन्नत पई मरदी हां इकले ना जाई मेनू भी ना लेके जाई, एक बार तू करी एक बार मैं करांगी, तू हुसैन नू राजी करी मैं फातिमा नू राजी करांगी। मां नू कहंदा है अम्मा ना तेरी लोड़े ना बीवी दी लोड़े, तुसी दोए मुसल्ले ते बह जाओ दुआवां करो मैं जाना ते सिख जाए। एक ओ जमाना है लोग घोड़िया ते गधियां ते उठा ते सफर करते ने, गड़िया कोई नहीं, नेट कोई नहीं, मोबाइल कोई नहीं, कित्थे चकवाल ते कित्थे हिंदुस्तान दा दारुल हकूमत दिल्ली, ओए टुरदा टुरदा हिंदुस्तान जा पहुंचा ते दिल्ली दे बड़े चौक दे अंदर जाके किसे को सिख डॉक्टर दे घर दा पता पिया पूछे, किसे आख्या है जाएगा फिर अगे गलीए फिर खब्बे मोड़ कटेगा फिर एक चौक है, चौक तू सजे पासे सिख डॉक्टर दा घर है, इस रंग दा गेट है, उससे नाल नथरी फूकदा बगल तले खंजर दबा के ओए दरवाजे चो अंदर दाखिल होया, उदी बीवी वेड़े च बह के पोचा भी मार दिए, ते डॉक्टर कमरे अंदर कमरे कमरे अंदर कमरे आखिरी कमरे दे अंदर बह के अखा बंद करके पिया झुलदा है, ओए परवाले आले मर्जी जे मेनू अगे करके हुण ना बोलो ते मेनू दस के जाए हमला किया ते मेरा खामत तलवार वाल दौड़िया, लेकिन मैं हैरान हुई तलवार भी मेरे खामत के हाथ के अंदर है और लाश भी मेरे खामत की पई तड़पती है, ते सीने ते चढ़ के बह गया कलेजा चीर के बाहर कढ़ के कहता है इससे नाल बेदबी की आओ, और जुबान कट के हथेली तरफ के उंगली दे इशारे नाल कहता है मैं चुप करवा छोड़ी छोड़ी। नबस पिया वेखे ठंडा होया ये नहीं होया, ते उदी कुड़ी दुपट्टा लैके छत से चढ़ गई ते आदी है ओए आओ मुसले डॉक्टर नु मार छोड़या जे, कुड़ियां होईयां मर्द आए पुलिस नु इत्तला होई, थानेदार पुलिस दी पूरी खेप लैके ते गाजी मुरीद हुसैन नु गिरफ्तार करन वास्ते अंदर जूई दाखिल होया, मुरीद हुसैन उहनां नु जुल्द के ते बाहर दौड़ लाई, अगे अगे आशिक रसूल ते पिछे पिछे पुलिस, ओए आशिकां दा दौड़ लाना भी इबादत है आशिकां दा नसना भी इबादत है, अगे पानी दा तलाब आया मुरीद हुसैन ने रिसालत दा नारा मार के पानी दे तलाब विच कड़ छाल मारी, ते थानेदार किनारे खलो के कहंदा मरने बंदे ते छुपना पानी च बाहर बाहर निकल बंदा मारे और गिरफ्तारी दे। मुमताज गाजी मुरीद आखदा है खबरदार हूं आखिए मैं छुपन आला होगा तो मैं अपनी बीवी से मौत ही ना छोड़ जावा, मैं छुपन वाला होगा अपने रिश्तेदार ना छोड़ के आवार, उन्हें आखिया फिर के लोड़ना पानी चो बाहर निकलना गिरफ्तारी दे मैं हथकड़िया लेके आया, ते थानेदार नु मुरीद कहंदा है ओ थानेदार अपने लफज वापस कर ले मैं छुपन वाला नहीं हां मेरी अवगा दे अंदर हलाली होना मैं नबी दा नौकर, उन्हें आखिया फिर के लोड़ना पानी, मुरीद कहंदा मैं एक मरदूत नु मारे है
ਉਹਦੇ ਖੂਨ ਦੇ ਚਮਕਣ ਦੇ ਕਤਰੇ ਮੇਰੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਦੇ ਜਿਸਮ ਤੇ ਲੱਗੇ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਤਾਜਦਾਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਜਾਣਾ ਹੈ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਪਲੀਤ ਨਾ ਜਾਵਾਂ ਨਹਾ ਕੇ ਜਾਵਾਂ ਬਾਹਰ ਆਇਆ ਆਦਾ ਲਾ ਹੱਥਕੜੀ ਤੇ ਪਾ ਬੇੜੀਆਂ ਬੇੜੀਆਂ ਪਾਈਆਂ ਹੱਥਕੜੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਜੇਬੇ ਚੱਕੀ ਤੇ ਆਇਆ ਕਿੱਥੋਂ ਹੈ ਪਤਾ ਲਗਾ ਹੈ ਜੇਲਮ ਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਚੰਦ ਦਿਨ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਹਵਾਲਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਡੱਕ ਚੁੜਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਇੱਕ ਟ੍ਰੇਨ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਉਹਨੂੰ ਜੇਲਮ ਜੇਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਤੇ ਜੰਗਲ ਦੀ ਅੱਗ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੂਰੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੱਲ ਫੈਲ ਗਈ ਤੇ ਵਕੀਲ ਆ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਇਕੱਲੇ ਜਾ ਠਹਿਰੇ जो पुलिस तेन अदालत लै जाए तो तू जज आखना मैं जोश बिच मारिया होश बिच नहीं मारिया असी जानिए ते तेरी रिहाई जाने अंगूठे छाप बंदा सी ऐ तक ले अंगूठे लाने वाला पढ़िया लिखिया नहीं सी क्यों ही वकीला ने गल की ते गुस्से नाल उठ के ते खलो गया आदा अगर मैनू बचाण वास्ते वकालता करना चाहते हो चले जाओ ओए मैं कोई नहीं जे गल आखनी मैं सारी जिंदगी जोश विच गुजारी है जिस टाइम मैं ओदी मोडी पे लांदा सा ओ ते टाइम होश वाला सी मैं मैनूं जदों भी पुलिस अदालत लै गई मैं यही जज नूं आखांगा जान के मारिया मैं जान के मारिया ते तक के मारिया ते चंगा कीता मारिया बयान बदल ला कुछ नहीं होगा बीवी माफ करी मेनू माफ करी मैं तेनों कम खाब ते रेशम दे बिस्तर ना दे सकिया मैं कोई नहीं आ बदलना बीवी नूं इनकार सारे वकीलों नूं इनकार वकील सिर जोड़ के बह गया उन्हें आखिया बड़ा अड़ियल ते सिद्धी जाना है इन्हें बयान न बदलिया ते फांसी चढ़ जाएगा और आशिकां नूं फांसी नहीं चढ़ना चाहिए इन्हां नूं जिंदा रहना चाहिए एक वकील बड़ा सियाणा आदा मैं दसा किवें बदलेगा उन्हें आखिया दस किवें बदलेगा उन्हें आखिया बड़ा सिद्धी ते अड़ियल जाना है मां ते बीवी दी नहीं सुननी साड़ी नहीं सुननी ए जिन्हां पीरां दा मुरीद पाकिस्तान वकील
جس پیر دا مرید اپنے پیراں دا ڈاڈا دیوانہ ہے اگر پیراں اشارہ کیتا تے منٹ تو پہلے بیان بدلے گا وکیل کہندے سانو ان چاہیے ان چاہیے اکھاں نال لبنی دے پیر کتھے رہندے انہاں آکھیا اے چاچرا والے دا مرید جی اٹھ دس وکیل ماں بھی بیوی بھی رشتہ دار بھی اتنے پہنچ گئے 82 سال ایک روایت کے مطابق یا 85 سال حضرت صاحب کی عمر تھی آپ حالت استغراق میں تھے کمرے وچ ہی رہنے سن تے وکیلاں اندر رکا بھیجیا جناب اسی ملن آئے ہاں تے پیر صاحب آکھیا اندر ہی بلا لو اندر وکیل آئے گوڑے پن کے بیٹھے ادھر تے گوڑے پن کے آنے پیر صاحب نام ہی مرید استے تو آٹا بھی بڑی ٹکیا پیا نے جیلم جیل دے اندر سکھ ڈاکٹر کو مار کے آیا جے تے بیان ننے پیا بکر دا بڑا اڑیل تے زندی جنا جے تے ماں زور لایا نا بیوی لایا نا اصل لایا نا نہیں پیا مندا اسا بڑی امید لے کے آیا تسی بیان بدلواؤ گے پیر صاحب نے آن والے نو سچے موڈے تو کھبے موڈے تک اور سر دے والا تو پیر دے ناخنا تک پیار نال ویکھیا تے مانا خیز نظروں سے دیکھ کے فرمایا اے کی سمجھ دے ہو میرے آن نال گل بن لگ سی آپ نے فرمایا اچھا ایتر کو میں میرے گوڑے کم نہیں کرنے میں نہ ٹر سکنا انہوں نے آخیا نہیں کرنے تے پالکی جی تھے لکڑی نے پالکی چ بٹھا لیا پیرا کی تے اتھوں ٹرین چ بٹھایا چھک چھک ٹرین کر دی چھک چھک کر دی ہن تے سی پیک آ گیا ٹرین دی چھک چھک تو سب تو زیادہ سنی ہے سب تو زیادہ تسا سنیے چھک چھک کر دیا ٹرین جیلم دے دروازے تے آ گئی جیلم دروازے تے آ گئی ٹرین اور پیراں دی پالکی جیلم اسٹیشن تے آئی تے کچھ مرید سچے کچھ کھپے کلمے دیاں گونیاں تے کلمے دیاں وظیفیاں تے ذکر پاک دے اندر اوے پیراں دی پالکی جیلم جیل دے بوئے تے آئی تے کسے قیدی نے مرید نوں آکھیا مبارک ہونی پیر پیان آئی تے مرید کہندا میں بلایا نہیں اے میرے پیراں دی مہربانی ہے کیونکہ میں نیواں او میں نیواں میرا مرشد اونچا تے میں اونچیاں دے سگلا اے صدقے ونجا انہاں اونچیاں دا انہاں نیویاں دا میرے سینے دے جنگلے دے پیچھے آ کے بہ گیا مینوں ڈر رہا اگر میں نہ پڑیا تے کدھرے ٹھوکر مار کے باہر نہ نکل آوے اگر تسی اچھی سبحان اللہ بولو تے میں مقام سبحان اللہ نہیں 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 شیر وڈا ہے شیر وڈا ہے تہاڈی سبحان اللہ دی آواز چھوٹی ہے ذرا ایک واری گج کے سینے دے زور لا کے بولو میں جلدی مقام آ بولو بھی بابا بلے شاہ کہنے نے کہ نام ہے پوتی اے رب رب کیتی تے نا تسبا کھڑکا یا اے بلے نو ایک مرشد ملے آؤ جنہیں ایویں چا بخشا پیر صاحب سے پل کی چل رہی ہے اور آخری میری گھرنا جائے ضائع نہ کرے ہو پیر صاحب سے پل کی چل جائے چل رہے ہو اور غازی مرید حسین دی بیرک بنا رہی ہے تے مرید حسین بیرک دے اندر کھلو کے اپنے پیران دی جھلک دے کھڑ دے مرد دے رہے اور پیر صاحب سامنے آئے مرید نال نے کلمے دیا
गूंजा नाल पूरी चेलन दियां दीवारां पईयां हिलदियां ने ते पीरां ने मुरीद नूं वेख्या मुरीद ने पीरां नूं वेख्या ते पीरां ने अपनी उंगली बाहर कढ़ी त्रै उंगलियां इत्थे खपियां उत्ते अंगूठे दा ताला लाया ते शहादत दी उंगली बाहर कढ़ के कहिंदे ने अपने किरदार दी चादर ते दाग ना लाई बयान ना बदली बोलो ते दुआ देंदा जावांगा जेड़ा बोले अल्लाह नूं मरदे टाइम नबी पाक दा कलमा बोलना नसीब फरमाए अल्लाह तुहानूं बारिश अता फरमाए बारान रहमत दा नज़ूल फरमाए इन्हां तुहाडे पत्थरां ते ज़मीनां नूं मेरा रब सैराब फरमाए मैं कितनियां दुआवां पिया देना हुण आखरी मेरियां गल्लां जे वकीलां ने आखिया पीर जी केड़ी मजबूरी सी आपने फरमाया जदों मैं खानकाह चाचा जू छड़िया मेरा ए ही इरादा सी बयान बदलवावांगा जदों मैं जेलम जेल दे बूहे ते आया ए ही इरादा सी बदलवावांगा हत्ता के अंदर आण तक ए ही इरादा सी बदलवावांगा उन्हां आखिया ते अल्लाह ने हुण के कीता जे आपने फरमाया मजबूर हो के जुमला बोलिया उन्हां आखिया केड़ी मजबूरी है पीर साहब आपने फरमाया तू ही मेरी नजर मुरीद ते पई ते पैरख दे सच्चे पासे मैनूं मुस्तफा नजर आए खब्बे पासे मैनूं मुर्तदा नजर आए ते मुरीद मैनूं इशारा करके कहिंदा आए ते बदलवाणो लेकिन हुण ना कोई गल करियो साईं आपे आ गए जे क्योंकि अल्लाह गवाए ओदा जोड़ कोई नहीं हाथ उठा के इसने हाथ ना उठा ना ना बंदा थोड़ा जिहा अहन कर दिया या अहन कर दिया फिर भी ना उठन ते मैं ते ज़ियाल मुस्तफा खबर साहब उदे बस नहीं उठा के ही सारे सवाब करके जावांगे अल्लाह गवाए ओदा जोड़ कोई नहीं आहा ओ मेरे पगड़ी वाले बुजुर्ग तुम ही हाथ उठा दुआ देख जाई पड़ी नवी नहीं ते फिर भी हाथ उठा के बैठ और साउंड वाले तुम ही हाथ उठा वेखी जाएगी आशिक रसूल मेनू क्या लगना है अल्लाह गवाए ओदा जोड़ कोई नहीं अल्लाह गवाए ओदा जोड़ कोई नहीं नबिया दा शाए ओदा जोड़ कोई नहीं अल्लाह गवाए ओदा जोड़ कोई नहीं अल्लाह गवाए हर फुल दे विच है उसका पसीना हर फुल दे विच है उसका पसीना काबे दा काबा उसका मदीना अल्लाह गवाए ओदा जोड़ कोई नहीं अल्लाह गवाए क्योंकि काबे वल मुंह माया ओ काबे वल मुंह माया एक सोना तू लगना है ते दूजा फिर भी तू माया क्योंकि तू शाह है खूबा खूबा वाह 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 मामा दे दूध पे बोल रहे बाप का लुक मैं हलाल पे बोल रहा है जिन्हों मां गाने गा के लोरी दिती हो मैं कंजरा दे प्रोग्राम में बोल रहा है ते घोड़िया दिया दौड़ा बोल रहा है जिन्हों मां ने दुरूद पढ़ के दूध पिलाया हो वे खुदा के लिए बोलता है मुस्तफा के लिए बोलता है तू शाह खूबा तू जाने जाना तू शाह खूबा तू जाने जाना चेहरा उम्र किताब तेरा ना बन सकी है ना बन सकेगा ना बन सकी है ना बन सकेगा मिसाल तेरी जवाब तेरा मुल लेकिन यूसुफ नु चकवाल दा एक शायर गुजरे है नाथ खान और नाथ खान नहीं सी मेरे नबी दा नौकर सी मैं उदे नाल कई जगह ते सरकार दी बारगाह दे अंदर हाजरी पेश कीती है ए मैं चंद जुमले उदे कोल मुस्ताहब लै के पिया सुनाना के मुल लैंदी ना यूसुफ नु खुद आप ही विक जांदी मुल लैंदी ना यूसुफ नु खुद आप ही विक जांदी
نبر سکی ہے شیخ الحدیث و التفسیر استاذ العلماء والفضلاء